अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है अल्लाह ताला के फजल व करम से आप सब खैरियत से होंगे। वतन अज़ीज़ और हम सब के लिए बहुत सी दुआओं के साथ अपने आज के प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। नाजरीन, पत्थरों के ज़माने ही से इंसान अपने इल्म और तजुर्बात को इस्तेमाल में लाते हुए मुख्तलिफ तरीका इलाज दरियाफ़्त करता रहा है। इब्तिदा में इबादतगाहों के राहिब और काहिन झाड़ फूंक से इलाज करते दिखाई देते हैं, तो आने वाले वक्त में जड़ी बूटियों को इस्तेमाल में लाते हुए इलाज किया गया। अगर कहा जाए कि आज भी हर्बल तरीका इलाज उसी से माखूज है तो बेजान ना होगा। आने वाले अदवार में एलोपैथी और होम्योपैथी ने इंसानियत के लिए बेइंतहा काम किया। नाज़रीन, हमारा आज का प्रोग्राम वबाई अमराज और उनकी तारीख पर मबनी है। मौजूदा सूरत हाल में कोरोना वायरस ने दुनिया भर को हरासा कर रखा है। ये वबा क्या है, कहाँ से आई, कैसे फैली, परहेज़, इलाज, इन सब सवालों और उनके जवाबों के लिए दिन रात में हर चैनल पर मुख्तलिफ प्रोग्राम नशर किए जा रहे हैं। लेकिन हमारे आज के इस प्रोग्राम का मकसद महज कोरोना वायरस पर बात करना नहीं है, बल्कि हम तमाम वबाई अमराज की तारीख पर बात कर रहे हैं। माजी में बहुत से अमराज दुनिया भर को अपनी लपेट में लेते रहे हैं। उनमें से बहुत से अमराज ऐसे हैं जो आज भी हमारी कम इल्मी और नासमझी की वजह से हर साल हज़ारों अफराद की जान जाने का सबब बनते हैं। इस हवाले से हम माहिर तबीब की आरा को भी अपने प्रोग्राम में शामिल करेंगे, जो यकीनन आपके लिए निहायत दिलचस्प होगी। नाज़रीन, प्रोग्राम के आगाज़ में आज हम कुछ ऐसे वबाई अमराज का जिक्र करेंगे जिसने दुनिया की तारीख को बदल के रख दिया। आज से 10,000 साल पहले जब इंसान ने ज़राए ज़िंदगी इख्तियार की तो ऐसी आबादियाँ वजूद में आईं जिनमें वबाओं का इम्कान बढ़ गया। मलेरिया, ट्यूबरक्लोसिस, जुज़ाम, इन्फ्लुएंजा, चेचक और दिगर बीमारियाँ पहली बार इस दौर में फैली। जैसे जैसे इंसान तरक्की करता गया, शहर तामीर करता गया और फिर दूसरे शहरों से रवाबित कायम करने के लिए तिजारती रास्ते बनाता चला गया। फिर जंगें होने लगी और यूं आलमी सतह पर वबाएं फैलने का सिलसिला शुरू हो गया। ये वबाएं इतनी तबाहकुन थीं कि इन्होंने इंसानी आबादियों को तहोबाला करके रख दिया और तारीख का रुख मोड़ दिया। नाज़रीन, तारीख के अवलीन रिकॉर्ड के मुताबिक 430 कबल मसीह में एथेंस में एक वबा फैली जिसने वहाँ की 2/3 आबादी को निगल लिया। ये वबा एथेंस और स्पार्टा के माबैन होने वाली जंग के नतीजे में फैली। इस मर्ज की अलामात में बुखार, प्यास, गले और जुबान पर खून, सुर्ख जिल्द और जख्म होना शामिल थे। शुबा जाहिर किया जाता है कि ये टाइफाइड बुखार था। इसकी वजह से एथेंस वाले खासे कमजोर पड़ गए और स्पार्टा ने उन्हें शिकस्त दे दी। 165 से 180 ईस्वी तक दुनियाई तिब के लिए दर्द-ए-सर बनी रहने वाली एंटोनियन वबा की वजह से 50 लाख से 1 करोड़ तक हलाकतें रिकॉर्ड की गईं। एंटोनियन ताउन के बारे में कहा जाता है कि ये शायद चेचक की इब्तदाई शक्ल थी। चीन से ताल्लुक रखने वाले हुन कबाइल ने इस मर्ज के जरासीम जर्मनी में फैलाए, जिन्होंने इसे रोमी फौजियों तक पहुंचाया और रोम वापसी पर यह फौज पूरी सल्तनत में फैल गई और यूं इस मर्ज ने पूरे रोम को अपनी गिरफ्त में ले लिया। इस मर्ज की अलामात में बुखार, गले की सोजश, इसहाल शामिल थे। इस मर्ज ने शहंशाह मार्कोस ऑरेलियस की भी जान ले ली। नाज़रीन, ताउन की मुख्तलिफ इक़साम हैं जो मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ ममालिक में मौत बनकर छाई रही। इस वबा का दौरानिया 300 साल बताया जाता है। ये ताउन सबसे पहले मिस्र में नमूदार हुआ, इसके बाद फ़लस्तीन के जरिए बाज़ंतीनी सल्तनत और फिर बहरा रोम के सारे इलाके में फैल गया, जिसने रोमी सल्तनत की मुआशी मुश्किलात को बहुत बढ़ा दिया। 541 ईस्वी से 542 ईस्वी तक फैली जिस्टेनियन ताउन की वबा ने दुनिया की सूरत हाल को बदल कर रख दिया और मसीहियत तेजी से फरोग पाने लगी। नाज़रीन, कोढ़ का मर्ज अगरचे बहुत कदीम है, लेकिन 11वीं सदी ईस्वी में इस मर्ज ने यूरोप में आलमगीर वबा की सूरत इख्तियार कर ली। इस वबा की वजह से आज भी हर साल लाखों अफराद मुतासर हो रहे हैं।
11ویں صدی عیسوی میں کوڑ کے مریضوں کی تعداد اس حد تک بڑھ گئی کہ ان کے لیے علیحدہ اور خصوصی ہسپتال بنائے جانے لگے۔ اس مرض میں اعضاء کی ہیئت بدل جایا کرتی تھی اور جسم پر سوزش نمودار ہو جاتی تھی۔ 1347 سے 1351 تک کالی موت نامی وبا نے دنیا کی 1/3 آبادی کو موت کے منہ میں دھکیل دیا۔ یہ وبا بھی طاعون ہی کی ایک قسم تھی جس کی ابتدا غالباً ایشیا سے ہوئی اور پھر کاروانوں کے ذریعے یہ وبا مغرب کی طرف پھیلی۔ 1347 میں بوبونک طاعون کی یہ وبا سسلی پہنچی، بعد ازاں میسینیا کی بندرگاہ کے ذریعے یورپ پہنچی۔ اس دوران لاشیں اتنی زیادہ ہو گئی تھیں کہ انہیں گلنے سڑنے کے لیے پھینک دیا جاتا تھا۔ اس وبا کے باعث پیدا ہونے والے معاشی حالات اور آبادی میں رد و بدل سے برطانوی جاگیرداری نظام انحطاط پذیر ہوا۔ انگلستان اور فرانس کو جنگ بندی کرنا پڑی۔ گرین لینڈ کی عسکری قوت کم ہو گئی۔ اس کے علاوہ شمالی امریکہ میں دریافتوں کا شروع ہونے والا سلسلہ بھی رک گیا۔ 1492 میں شمالی اور جنوبی امریکہ میں چیچک، خسرہ اور بوبونک طاعون کی وبا پھیلی۔ اس وبا کی وجہ سے وہاں کی 90% آبادی موت کے منہ میں چلی گئی۔ اس وبا کے پھیلنے کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ وہاں کے مقامی لوگوں میں اس کے خلاف مدافعت موجود نہیں تھی اور یہ مرض ان کے لیے بالکل نیا تھا۔ کولمبس کے ذریعے ہسپانیوں کی کریبین آمد کے بعد یہ وبائیں امریکہ کی مقامی آبادیوں میں پھیل گئیں۔ حالیہ تحقیق کے بعد نتیجہ نکالا گیا ہے کہ 16ویں اور 17ویں صدی میں 5 کروڑ 60 لاکھ مقامی امریکیوں کی ہلاکت سے کرۂ ارض کا موسم ہی بدل گیا، کیونکہ کاشتکاری کے رقبوں پر سبزے کی نمو کے باعث فضا میں کاربن ڈائی آکسائیڈ زیادہ جذب ہونے لگی، جس سے مجموعی طور پر موسم سرد ہو گیا۔ 1546 میں میکسیکو میں کوکولزتلی 1 نامی وبا کی وجہ سے 15 سے 20 لاکھ تک ہلاکتیں ریکارڈ کی گئیں۔ 1576 سے 1580 تک ایک مرتبہ پھر کوکولزتلی نے امریکہ کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ اصل بیماری کی تاحال نشاندہی نہیں ہو سکی، لیکن مریضوں کو تیز بخار ہوتا تھا اور جسم کے مختلف حصوں سے خون جاری ہو جاتا تھا۔ چونکہ مقامی آبادیوں کے افراد میں یورپی جراثیم کے خلاف کسی قسم کی مدافعت موجود نہیں تھی، لہٰذا ان کی بستیاں تاراج ہو گئیں۔ 1665 سے 1666 میں لندن کا عظیم طاعون اور 1772 میں ایرانی طاعون نے ایک مرتبہ پھر وسیع پیمانے پر تباہی پھیلائی، جس کی وجہ سے لاکھوں افراد لقمۂ اجل بن گئے۔ 1817 میں ہیضے کی وبا نے دنیا بھر کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ یہ بیماری روس میں پیدا ہوئی، جہاں اس کی وجہ سے 10 لاکھ افراد مارے گئے۔ چھوٹی آنت کی انفیکشن سے ہونے والی اس بیماری نے برطانوی سپاہیوں کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیا، جہاں سے یہ مرض ہندوستان پہنچا اور لاکھوں افراد موت کا شکار ہوئے۔ بعد ازاں یہ وبا برطانیہ کی بحریہ ہی کے ذریعے اسپین، افریقہ، انڈونیشیا، چین، جاپان، اٹلی، جرمنی اور امریکہ پہنچ گئی اور بھاری جانی نقصان کا باعث بنی۔ 1885 میں ہیضے کے خلاف ویکسین تیار کر لی گئی، لیکن اس کے باوجود یہ وبا سالوں تک جاری رہی۔ آج بھی اس مرض کی وجہ سے لاکھوں افراد موت کے منہ میں چلے جاتے ہیں۔ بوبونک طاعون کی تیسری وبا چائنا سے شروع ہوئی اور ہندوستان سے جاپان تک پہنچی۔ یہ وبا 1855 سے 1960 تک موجود رہی۔ 1 کروڑ 50 لاکھ سے زائد افراد اس مرض سے راہی ملک عدم ہوئے۔ سب سے زیادہ ہندوستان اس مرض سے متاثر ہوا۔ 1875 میں جب فجی سلطنت برطانیہ کا حصہ بنا تو ملکہ وکٹوریہ کے اندیے پر فجی کی ایک شاہی جماعت نے آسٹریلیا کا دورہ کیا۔ یہ وہ وقت تھا جب آسٹریلیا میں خسرے کی وبا نے اپنے پنجے گاڑ رکھے تھے۔ جب یہ شاہی جماعت فجی واپس پہنچی تو یہ مرض بھی اپنے ساتھ لے آئی۔ جہاں نہایت تیزی سے یہ مرض پھیلا اور لاشوں کے اتنے ڈھیر لگ گئے کہ انہیں جنگلی جانور نوچنے لگے۔ کئی دیہاتوں کی ساری آبادی ختم ہو گئی، کئی دیہاتوں کو آگ لگا دی گئی۔ اس وبا سے فجی کی 1/3 آبادی ختم ہو گئی۔ 1889 میں روسی فلو سائبیریا اور قازقستان سے شروع ہوا، پھر یہ وبا ماسکو پہنچی۔
اس کے بعد فن لینڈ سے ہوتی ہوئی پولینڈ اور یورپ کے دیگر علاقوں تک پھیل گئی۔ آئندہ کچھ برسوں میں روسی فلو نے سمندر پار کیا اور یہ وبا شمالی امریکہ اور افریقہ تک پہنچ گئی۔ 1890 کے اختتام تک اس وبا کی وجہ سے 3,60,000 افراد لقمہ اجل بنے۔ اس کے بعد ہسپانوی فلو جو 1918 کے شروع میں کینساس میں نمودار ہوا اور 1919 کے گرما میں اس کا اختتام ہوا۔ اس مرض میں بھی اس قدر اموات ہوئیں کہ لاشیں ٹھکانے لگانا مشکل ہو گیا۔ 1957 میں ایشیائی فلو نے جاپان، انگلینڈ اور امریکہ میں بھی تباہی مچائی، لیکن اسی سال اس کی ویکسین تیار کر کے اس مرض پر قابو پا لیا گیا۔ 1981 میں HIV کی اولین نشاندہی ہوئی، جس میں مبتلا فرد کا مدافعتی نظام بالکل تباہ ہو جاتا ہے اور اس فرد کی بالآخر موت واقع ہو جاتی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ HIV کا وائرس 1920 کی دہائی میں مغربی افریقہ میں چمپینزی میں پیدا ہوا، جو 1960 کی دہائی میں ہیٹی اور پھر 1970 کی دہائی میں سان فرانسسکو پہنچا۔ دنیا میں ایڈز کی دریافت سے اب تک 3,50,00,000 ہلاکتیں ہو چکی ہیں۔ ناظرین، کرونا وائرس 21ویں صدی کی وبا جو گزشتہ برس کے اختتام پر شروع ہوئی اور اب تک اس کے متاثرین میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ کورونا جو ہے یہ ایک سیریس پرابلم ہے آن ٹرو میڈیکل پروفیشنل لینگویج بیسس۔ یہ کنٹیجس ڈیزیز ہے، ایک سے دوسرے کو لگتی ہے، تیزی کے ساتھ حملہ کرتی ہے۔ یہ اس سے خوف زدگی جو ہے وہ لازم نہیں ہے، اس کے لیے ایجوکیشن کی ہمیں ضرورت ہے۔ اگر یہ 100 آدمیوں کے اوپر حملہ آور ہوتی ہے تو اس میں سے عمومی طور پر 2 سے 3% لوگ جو ہیں ان کی ڈیتھ ہونے کا امکان ہوتا ہے۔ تقریباً 97-98% لوگ جو ہیں وہ کم یا زیادہ بیماری کے بعد ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ موجودہ بیماری میں نے آلریڈی آپ سے گزارش کی کہ سوشل ڈسٹینسنگ بہت لازم، کانٹیکٹس بالکل کم کر دیں یا نہ ہونے کے برابر کر دیں۔ اپنے ہاتھوں کو فریکوینٹلی صابن کے ساتھ واش کیجئے، دھوتے رہیں۔ اگر کسی بھی قسم کا کوئی ذہن کے اندر یا جسم کے اندر تبدیلی محسوس ہوتی، جیسے فار ایگزامپل بخار چڑھنے لگ گیا، کھانسی ہونے لگ گئی، خشک کھانسی ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ میرا جسم گر رہا ہے، میرے اندر قوت کم ہوتی جا رہی، تو ضروری ہے کہ آپ اپنے قریبی ڈاکٹر یا ہسپتال کے اندر جا کے اپنا معائنہ کروا لیجیے، اپنے ٹیسٹ کروا لیجیے۔ دا ارلیئر دا بیٹر، جتنا جلدی آپ اس چیز کے اوپر قابو پائیں گے اتنے بہتر نتائج ہو جاتے ہیں۔ ابھی تک کی ریسرچ کے مطابق ارلیسٹ پاسبل جو دوا یا ویکسین دونوں میں سے کوئی بھی چیز اویلیبل ہوگی، اٹ از پریڈکٹڈ، اور خیال یہ ہے کہ وہ موسٹلی جنوری 2021 یا اس کے قریب شاید مارکیٹ میں اویلیبل ہو جائے۔ کرونا وائرس کے حوالے سے مختلف آراء، مفروضے، افواہیں، حقیقت اور افسانے زبان زد عام ہیں۔ معاملات جو بھی ہوں، لیکن سچ تو یہ ہے کہ اس وائرس کی وجہ سے ہزاروں افراد لقمہ اجل بن چکے ہیں اور لاکھوں متاثرین میں شامل ہیں۔ اس سے بھی سنگین صورتحال یہ ہے کہ معیشت عالمی سطح پر تباہ ہو رہی ہے، روزگار ختم ہو رہے ہیں اور کم آمدنی والا طبقہ اس سے خاص طور سے متاثر ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے ڈپریشن کی شرح تیزی سے بڑھ رہی ہے۔ اس حوالے سے ماہرین کیا کہتے ہیں، ہم ان سے بھی بات کریں گے، لیکن اس سے پہلے دیکھتے ہیں ایک رپورٹ۔ سال 2019 کے اختتام پر کرونا وائرس نے چائنا کے شہر ووہان میں سر اٹھایا۔ اس کے بعد نہایت تیزی سے چند ماہ میں ہی پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ اس مرض نے جہاں لاکھوں افراد کو متاثر کیا، وہیں بھاری جانی نقصان بھی ہوا۔ اس وبا کی ویکسین کے لیے
दुनिया भर में सर तोड़ कोशिशें जारी हैं। वैक्सीन की तैयारी का दौरानिया 10 माह से 18 माह तक बताया जाता है। उस वक्त तक इसका वाहिद इलाज सोशल डिस्टेंसिंग है। इस सोशल डिस्टेंसिंग की वजह से दुनिया भर की मईशत का पहिया जाम हो चुका है। इस मर्ज ने रवां साल फरवरी में पाकिस्तान पर भी हमला कर दिया, जिसके बाद लॉकडाउन की वजह से पाकिस्तानी मईशत को भी शदीद झटका लगा। हजारों अफराद बेरोजगार हो गए, जिसकी वजह से नफ्सियाती मसाइल में रोज बरोज इजाफा हो रहा है। तो ये कि करेंटली भी क्योंकि लॉकडाउन है, लोग घरों में कैद हैं और अनसर्टेनिटी की सिचुएशन है, कुछ आगे पता नहीं है कि कब तक ये चलेगा, कब तक ख़त्म होगा। उसकी वजह से एक तो करेंटली बहुत ज़्यादा मसले पैदा हो रहे हैं, साइकियाट्रिक इश्यूज़ जन्म ले रहे हैं, डिप्रेशन, एंग्जाइटी, ये सब चीज़ें। तो हम इसको एड्रेस किस तरह कर सकते हैं? वो ये तरीका है कि हम कुछ चीज़ें हैं, जैसे साइकियाट्रिक डिजीज़ के 3 कॉम्पोनेंट्स होते हैं। एक फ़िज़िकल कॉम्पोनेंट होता है, एक साइकोलॉजिकल कॉम्पोनेंट होता है और एक स्पिरिचुअल कंपोनेंट होता है। तो फिज़िकल कंपोनेंट में 3 चीज़ें हैं, हमारा डाइट है, स्लीप है, एक्सरसाइज है। तो हम इसको एटलीस्ट, क्योंकि ये हमारे कंट्रोल में है, घरों में रहते हुए भी हम अपनी डाइट पे तवज्जो दे सकते हैं। हेल्दी खाएं, बहुत ज़्यादा जंक फास्ट फूड अवॉइड करें, तली हुई चीज़ें, मिर्च मसाले वाली चीज़ें अवॉइड करें, फलों और सब्जियों का ज़्यादा इस्तेमाल करें, अंडे का रोज़ाना इस्तेमाल करें, जो हेल्दी चीज़ें वो इस्तेमाल करें, कैफिनेटेड ड्रिंक्स, चाय, कॉफ़ी, ये सब चीज़ें कम करें। दूसरा कंपोनेंट था साइकोलॉजिकल कंपोनेंट, जैसे बात की कि क्योंकि खौफ की सूरत हाल है, हर बंदा एक अजीब तरह की खौफ में मुब्तला है कि पता नहीं आगे क्या होगा, आगे क्या होगा, ये पता नहीं वाला कंपोनेंट, हर बंदा इस वजह से परेशान है। तो हमने एहतियात करनी है और उसके बाद बाकी चीज़ें अल्लाह ताला पे छोड़ दें, क्योंकि जो चीज़ें हमारे कंट्रोल में नहीं है उनके बारे में हम एक्सेसिवली सोच के अपने आप को परेशान नहीं कर सकते। कुछ ऐसी चीज़ें जो कि आपको खुशी देती हैं, मुतमईन रखती हैं, तो कोई ना कोई ऐसी दिन में कोई ना कोई ऐसा काम कर दिया जाए ताकि हमें खुशी मिल सके। ये ऐसी चीज़ें हमारे अंदर एक पॉजिटिव एनर्जी जनरेट करती हैं और हमें तैयार करती हैं कि हम मेंटल हेल्थ इश्यूज से अच्छी तरह से मुकाबला कर सकें। फैमिली टाइम को बढ़ाएं, इस टाइम को यूटिलाइज़ करें, अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा कम्युनिकेट करें, अपनी बॉन्डिंग को बेहतर करें, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट हुई थी चीज़। और मेंटल हेल्थ के लिए अगर आप मेंटली अपने आप को स्टेबल रखना चाहते हैं, साउंड रखना चाहते हैं, तो ये कुछ प्रोटेक्टिव फैक्टर्स हैं, जिसमें सबसे पहले कि हमारी बॉन्डिंग कैसी है, हमारे कनेक्शंस कैसे हैं लोगों से, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ हम कितने कनेक्टेड हैं। ये हमें मेंटली साउंड रखता है, मेंटली स्टेबल रखता है, जितने हम वेल कनेक्टेड रहते हैं। आखिर में मैं बात करना चाहूँगी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ पे, क्योंकि जिस वक्त भी न्यूज़ चैनल लगा लो, कोरोना की स्टार्ट्स पे बात की जा रही होती है, जब वो एक पट्टी चलती है ना, इतने लोग इन्फेक्ट हो गए, इतने लोगों की डेथ हो गई, इतने लोग रिकवर हो गए, तो वो एक ना सारा दिन जहन में वही घूमती रहती है। तो मैं सबसे ये गुजारिश करना चाहूँगी कि अपना टीवी देखने का टाइम कम किया जाए। अगर आप न्यूज़ नहीं देखते तो आप सोशल मीडिया पे आप जाते हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम, वहाँ पे भी सब कुछ यही चल रहा है और वहाँ पे तो ऐसी फेक न्यूज़ चल रही है जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। एक तो ये कि किसी अथेंटिक रिसोर्स से जब न्यूज़ आ रही हो उसी पे यकीन किया जाए। वो WHO है, वो पाकिस्तान का अपने कुछ इन्होंने बनाए हुए हैं, कुछ गाइडलाइंस बनाए हुए, उनको फॉलो किया जाए और जो भी इस तरह की फ़ेक न्यूज़ हैं ना तो उनमें खुद ट्रैप हुआ जाए, ना उनको आगे फॉरवर्ड किया जाए। नाज़रीन, हमने अपने आज के प्रोग्राम में माजी के कुछ वबाई और मुहलिक अमराज का जिक्र किया, इसके साथ साथ मौजूदा सूरत हाल को भी मौजू बनाया। अब हम अपने प्रोग्राम का रुख थोड़ा तब्दील करेंगे और जिक्र करेंगे कुछ ऐसे मुहलिक अमराज का जो आज भी दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में मौजूद हैं और उनकी वैक्सीन इस वक्त तक भी मार्केट में दस्तयाब नहीं है। इनमें एबोला वायरस के नाम से तो आप वाकिफ़ ही होंगे। इसके अलावा कौन कौन से वायरसेस मौजूद हैं, इस हवाले से इस प्रोग्राम में हम तिब्बी माहिरीन की आरा को भी शामिल करेंगे, लेकिन उससे पहले देखते हैं एक रिपोर्ट। कोरोना के अलावा भी दुनिया भर में बीमारियां फैलाने वाले कुछ ऐसे मजीद वायरसेस मौजूद हैं जिन पर तहकीक की जा रही है, लेकिन अभी तक इनकी वैक्सीन या दवाई मौजूद नहीं है। इन वायरसेस में निपा नामी एक जरसूमा जुनूबी इंडिया में लोगों को हलाक कर रहा है। ये लोगों की सेहत के लिए बड़ा खतरा है और आने वाले वक्त में ये भी आलमगीर वबा बनकर फैल सकता है। ऑस्ट्रेलिया में पाया जाने वाला हैंड्रा वायरस भी इसी जुमरे में आता है। क्राइमन कॉन्गो हेमोरेजिक
فیور بری طرح انسانوں میں پھیل سکتا ہے. اس میں اموات کا خدشہ 40% ہے. ایبولا وائرس کی وجہ سے 2014 سے 2016 تک مغربی افریقہ میں تقریباً 11,000 افراد ہلاک ہوئے. مربرگ وائرس بھی ایبولا ہی کی طرح کا وائرس ہے جس کے سبب 8 سے 9 دن میں موت واقع ہو سکتی ہے. مچھروں اور خون پینے والی مکھیوں سے جانوروں میں پھیلنے والا رفٹ ویلی فیور انسانوں کو متاثر کر سکتا ہے جو انتہائی خطرناک ہو سکتا ہے. اسی طرح زیکا وائرس بھی مچھروں کے ذریعے انسانوں میں منتقل ہوا. عالمی ادارہ صحت کا کہنا ہے کہ زیکا وائرس کے سبب بالغوں میں دماغی بیماری کا خطرہ بڑھ جاتا ہے. یہ تمام وائرسز کسی نہ کسی جانور کے ذریعے انسانوں تک پہنچتے ہیں اور چونکہ ان کے لیے ابھی تک کوئی ویکسین موجود نہیں ہے لہٰذا ان سے بچاؤ کے لیے حفظان صحت کے اصولوں پر عمل کرنا بہت ضروری ہے. دنیا کے اندر بہت ساری بیماریاں، بہت سارے وائرس، بیکٹیریا موجود ہیں جن کی ویکسین یا دوا موجود نہیں ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ بیماری جس وقت تک موجود نہ ہو یا افیکٹ نہ کرے تو آپ ہر چیز کی دوا یا ویکسین نہیں بنا کے رکھتے. یہ ایک بہت مہنگا قسم کا کام ہے جو عام انسان یا امیر لوگ یا بڑے لوگ یا کوئی کارخانے والے ان کے بس کی بات نہیں ہوتی. یہ حکومتوں کا اور بہت بڑی حکومتوں کا ذمہ داری کا کام ہے کہ وہ اس چیز کے اوپر کام کریں، اور وہ بھی صرف اسی صورت میں کر سکتے ہیں جب ایک سبسٹانشل نمبر آف کمیونٹی جو ہے، جس کو کہتے ہیں کہ کافی بڑا نمبر کمیونٹی کا کسی چیز سے افیکٹ ہونے لگتا ہے تو اس صورت کے اندر اس پہ کام ہوتا ہے. پھر اس کی ویکسین کے اوپر ریسرچ کر کے کام شروع کیا جاتا ہے. جو بیماری موجود ہوتی ہے اس کے انسانی جسموں کے اوپر جو اثرات ہیں اس کو دیکھا جاتا ہے اور وہاں سے جو اثرات مرتب کرتے ہیں اس کو ختم کرنے کے لیے مختلف طریقے سے اینالائز کر کے ریسرچ کر کے کوئی نہ کوئی دوا یا ویکسین نکالی جاتی ہے. اس چیز کے اوپر بلینز آف ڈالرز خرچ ہوتے ہیں. بائی دا ٹائم یہ چیز تیار ہوتی ہے اس کے اندر 3, 4, 5, 6 ماہ تک لگ جاتے ہیں. پھر جب دوا بننے کے قابل ہو کے مارکیٹ میں آتی ہے اس میں کم و بیش 6 مہینے سے 1 سال کا ٹائم لگنا لازم ہوتا ہے. وائرس کا مشکل صرف یہ ہوتا ہے کہ اس کے اسٹرین جو ہیں وہ چینج ہوتے رہتے ہیں، اس کی میوٹیشن ہوتی جینیٹیکلی. تو جینیٹیکلی میوٹیشن کا مطلب یہ ہے کہ اس کی بنیاد جو ہے اس کے اندر تبدیلی ہو جاتی. آپ نے سے فار ایگزامپل ایبولا وائرس کا کہا کہ اس کے لیے آپ نے دوا تیار کر لی، اس کو استعمال شروع کرنا کیا تو پتہ چلتا ہے کہ اس وائرس کے اندر جینیٹک میوٹیشن ہو گئی. جس وائرس کے اسٹرین کے لیے آپ نے دوا استعمال کرانی شروع کی تھی وہ تو ٹھیک ہو گیا، لیکن جو دوسرا آیا ہے اب اس کے لیے آپ کو نئے سرے سے نئی کہانی، وہ چیز، نئی دوا یا ویکسین آپ کو ڈھونڈنی پڑتی ہے. ناظرین، صورتحال کیسی بھی گمبھیر کیوں نہ ہو، جب تک امید کے جگنو روشن ہیں اس وقت تک ہمت اور حوصلہ قائم رہنا چاہیے. آنے والے دنوں کے بہت سے روشن سویرے اور خوش آئند دن ہمارے منتظر ہیں. ان کے استقبال کے لیے خود میں اعتماد پیدا کیجیے، ہمت پیدا کیجیے، امید پیدا کیجیے. اس کے ساتھ ہی اپنی میزبان نسرین بٹ کو جی کا جہاں کی ٹیم کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ حافظ.